अब हम जा रहे हैं जनाब अली अकबर और जनाब अली असगर के मकाम पर। हम हुसैन के रोजे के सब वक्त ही है, पांच आके है। आलम के साए में आओ मेरी ये दुनिया क्या तुझको देगी। ये वो मकाम है जहाँ जनाब अली असगर के तीर लगा था। वो था जनाब अली असगर मकाम का जहाँ जनाब हजरत अली असगर को तीर लगा था। और अब जा रहे हैं हम उस मकाम पर जहाँ हजरत अली अकबर की पर्ची लगी थी। کرام یہ مقام مقام حضرت علی اکبر ہے کہ جہاں پر حضرت علی اکبر کے سینے پر برچی لگی، اسی سرزمین پر جناب امام حسین علیہ السلام آئے اور آنے کے بعد ارباب عزا کس طریقے سے بیان کیا جائے۔ آگے کہتے ہیں کہ میرے بیٹا اکبر کہاں ہو، تاریخ بتلاتی ہے کہ اس مقام پر آتے آتے جگہ پر امام حسین گرتے ہیں اور گرنے کے بعد کہتے ہیں کہ میرے لال اکبر کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے۔ اسی جگہ پر امام حسین علیہ السلام نے اپنے زانوں کو رکھا، رکھنے کے بعد جو سینے میں پرچی کی انی لگی ہوئی تھی اس کو نکالنے سے پہلے جناب امام حسین ایک جملہ کہتے ہیں، اے میرے لال تمہاری کوئی خواہش تو نہیں ہے؟ جناب علی اکبر کہتے ہیں، ہاں بابا میری یہ خواہش ہے کہ جب میں مدینے سے چلا تھا اپنی بہن زمرہ سے بات آ کر کر چلا تھا، میں چاہتا ہوں کہ اپنی بہن سے ملاقات کر لوں۔ تاریخ بگلا دی ہے، امام حسین نے اپنی دو انگلیوں کو بلند کیا، بلند کرنے کے بعد کہتے ہیں میرے لال میری دو انگلیوں کے درمیان دیکھو۔ جناب علی اکبر کہتے ہیں، بابا کچھ نظر نہیں آتا۔ امام حسین کہتے ہیں، اے میرے لال اس جگہ پر اپنی بہن کو دیکھو جہاں پر آخری بار رخصت کیا تھا۔ جناب علی اکبر کہتے ہیں، بابا اس جگہ پر ایک موسمہ ہے کہ جس کے بال سفید ہو گئے ہیں، وہ واق برا کہہ کر پکار رہی ہے، تاریخ بتلاتی ہے۔ امام حسین کہتے ہیں، اے میرے بیٹا اکبر تم نے نہیں وقت آخر شہ والا نے یہ اکبر سے کہا، مت دکھانا میری اماں کو چلے جا بابا، تک آنا تو آرام ذرا کر لینا، بیٹھ کر خاک پر آرام ذرا کر لینا، مت دکھانا میری اماں کو کلیجا بابا۔ وقت آخر شہ والا نے اکبر سے کہا، مت دکھانا میری اماں کو کلیجا بابا۔ جا
جس غڑی خیمے ملے جائے گے میت میری ایک کوہرام بپا ہوگا قیامت ہوگی جس گھڑی خیمے ملے جائے گے میت میری ایک کوہرام بپا ہوگا قیامت ہوگی ہوگا یوں خون میں ڈوبا ہوا لاشا دکھانا میری اماں کو کلیجا بابا وقت آخر شہ والا ہے یہ اکبر سے کہا مت دکھانا میری اماں کو کلیجا بابا رکھ کے سینے پر میرے ہاتھ کہا